बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सबको हज व उम्रा कोर्स के 7वें एपिसोड में खुश आमदीद कहते हैं। आज के कोर्स में या आज की नशिस्त में इंशाअल्लाह हम बराह रास्त हज के अमाल पढ़ेंगे कि 8 ज़िलहिज्जा से लेकर 13 ज़िलहिज्जा तक कौन कौन से हज के अमाल हैं। पहले 4-5 मिनट में आप इसके ख़ुलासा सुन लें। ख़ुलासा सुनने के बाद जो तफसील लिखी हुई है वो स्लाइडों में और तस्वीरी जो प्रोजेक्ट हैं उनकी मदद से सारी तफसील आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम हज के जो अमाल हैं उनका ख़ुलासा आपके सामने रखते हैं कि 8 ज़िलहिज्जा से लेकर 13 ज़िलहिज्जा तक आपने क्या क्या करना है। तो डे बाय डे यानी दिन ब दिन 8, 9, 10, 11, 12 इन दिनों की मसरूफ़ियात क्या होंगी वो चंद अल्फाज में चंद लाइनों में आप सुन लें। 8 ज़ुल्हिज्जा को फ़जर नमाज़ पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले एहराम बांधना है हज का। उसके बाद हज की नियत करनी है। अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल हज्ज फयस्सिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी, ये पढ़कर उसके बाद तलबिया शुरू करना है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। उसके बाद आपने निकल के जाना है मिना की तरफ। मिना में ज़ोहर नमाज से पहले आपने पहुंचना है। मिना में पहुंचकर आपने क्या करना है, कोई ख़ास इबादत नहीं है, नमाज़ें पढ़नी है 5 ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और फिर 9 ज़िलहिज्जा की फ़जर। ये 5 नमाज़ें मिना के मैदान में पढ़नी हैं। ये 5 नमाज़ें मिना के मैदान में पढ़कर 9 ज़िलहिज्जा की सुबह को फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद आपने तकबीरात तशरीक पढ़नी है। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तकबीरात तशरीक पढ़ने के बाद तलबिया पढ़ना है। 9 ज़िलहिज्जा की फ़जर के बाद आपने यहाँ से निकलना है अरफ़ात की तरफ। अरफ़ात में आपने ज़ोहर से पहले, ज़ोहर से भी थोड़ा सा पहले अपना जो सूरज बिल्कुल ज़वाल में आता है 12:30-1 के दरमियान में, तो उस वक्त आपने वहाँ पहुँचना है अरफ़ात के मैदान में। अरफ़ात में सिर्फ़ एक इबादत है, वो है वक़ूफ़ करना, यानी अरफ़ात के मैदान में ठहरना। फिर ठहरने में खड़े होकर इबादत करना अफजल है, चाहे दुआ करें, चाहे नमाज़ पढ़ें, चाहे कुरान मजीद की तिलावत करें, जो भी मुबारक मसरूफ़ियत है उसके अंदर मसरूफ़ रहें। 9 ज़िलहिज्जा को आपने अरफ़ात के मैदान में ज़वाल के बाद ठहरना है। फिर ठहरने की तफसील आपको बता दी। 9 ज़िलहिज्जा की शाम यानी मगरिब की नमाज़ तक वहाँ पे ठहरना है। जब सूरज डूब जाए, सूरज गुरूब हो जाए, फिर आपने मगरिब की नमाज़ अरफ़ात में पढ़ने के बजाय आपने मुज़दलिफ़ा की तरफ निकल के जाना है। यानी अब रात दाखिल हो चुकी है 10 ज़िलहिज्जा की। 10 ज़िलहिज्जा को आपने मुज़दलिफ़ा पहुँचना है। जैसे ही आप मुज़दलिफ़ा पहुँचे तो इशा का वक्त हो चुका होगा, इशा का वक्त दाखिल हो चुका होगा। तो इशा के वक्त में आपने मगरिब और इशा दोनों इकट्ठी पढ़नी है, दोनों इकट्ठी पढ़नी है। अच्छा, वो अरफ़ात के मैदान में आपने 2 नमाज़ें पढ़नी हैं, ज़ोहर और असर। अगर आप इमाम के पीछे खड़े हैं तो दोनों नमाज़ें एक वक्त में पढ़नी होगी। अगर आप इमाम के पीछे नहीं हैं, अपने ख़ीमे में नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो आपने ज़ोहर की नमाज़ अपने वक्त में और असर की नमाज़ अपने वक्त में पढ़नी है। उसके बाद आप गए मुज़दलिफ़ा, मगरिब और इशा की नमाज़ इकट्ठे पढ़ी। फिर आपने मुज़दलिफ़ा में रात रहनी है, रात गुजारनी है। रात वहाँ पे गुजार के पूरी रात आपने तस्बीह पढ़ी, तिलावत की, जो भी किया। फ़जर की नमाज़ आपने मुज़दलिफ़ा की मस्जिद मशअर हराम में अदा करनी है इमाम के पीछे। इमाम के पीछे फ़जर की नमाज़ अदा करके आपने वही तलबिया पढ़ना है और उसके साथ तकबीरात तशरीक पढ़नी है। तकबीरात तशरीक तलबिया पढ़ने के बाद सूरज निकलने से पहले, फ़जर और सूरज निकलने के बीच में जो वक्त है थोड़ा सा, उसमें आपने मुज़दलिफ़े का क़याम करना है, यानी वहाँ पे आपने ठहरना है। फ़जर की नमाज के बाद आपने सूरज निकलने तक आप वहाँ ठहरे। ठहरने के बाद आपने अब निकल के जाना है मिना की तरफ फिर वापस।
تو آپ منا گئے اور منا پہ جا کے آپ نے سب سے پہلے بڑا شیطان ہے اس کو پتھریاں مارنی ہیں، کنکریاں مارنی ہیں، 7 کنکریاں مارنے کے بعد آپ نے قربانی کرنی ہے۔ اگر آپ حج تمتع کرنے والے ہیں یا حج قران کرنے والے ہیں تو آپ نے شکرانے کے طور پر قربانی کرنی ہے۔ قربانی کرنے کے بعد آپ نے حلق کروانا ہے، یعنی سر کے بال منڈوانے ہیں یا قصر کروانا ہے، یعنی تھوڑے سے بال کٹوانے ہیں۔ بال کٹوانے کے بعد آپ نے وہ احرام اتار دینا ہے، معمول کے کپڑے پہننے ہیں۔ معمول کے کپڑے پہن کر آپ نے جانا ہے پھر طواف زیارت کی طرف۔ طواف زیارت 10 ذی الحجہ کو بھی ہو سکتا ہے، 11 ذی الحجہ کو بھی ہو سکتا ہے اور 12 ذی الحجہ کو بھی ہو سکتا ہے۔ طواف زیارت کر لیا۔ طواف زیارت فرض ہے اور ضروری ہے۔ اس میں کیا کرنا ہے؟ آپ نے وہاں پہ طواف کرنا ہے، پھر سعی کرنی ہے۔ سعی کے بعد آپ نے پھر جانا ہے منا کی طرف۔ تو 11 ذی الحجہ کی تاریخ کو آپ نے منا میں رہنا ہے۔ وہاں زوال کے بعد کنکریاں مارنی ہیں تینوں شیطانوں کو۔ پہلے منا کی طرف آتے ہوئے، منا کی طرف سے مکہ کی طرف آتے ہوئے سب سے پہلے جو شیطان آئے گا اس کو پتھریاں مارنی ہے، پھر دوسرے نمبر والے کو، پھر تیسرے نمبر والے کو، ترتیب سے 7 کنکریاں۔ یہ 7 کنکریاں آپ نے کہاں سے اٹھانی ہیں؟ آپ نے وہ کنکریاں مزدلفہ کی رات آپ نے جہاں پہ قیام کیا تھا تو اس مزدلفہ کے میدان سے وہ 7 کنکریاں اٹھانی ہیں۔ 7 کنکریاں اٹھا کے تینوں شیطانوں کو مارنی ہے۔ تینوں شیطانوں کو مارنے کے بعد آپ 11 ذی الحجہ کو آپ نے زوال کے بعد تینوں شیطانوں کے پتھریاں ماریں، اور 12 ذی الحجہ کو ظہر کے بعد سے لے کر عصر کے یا سورج ڈوبنے کے بیچ میں آپ نے تینوں شیطانوں کو پتھریاں ماری ہیں۔ اب آپ کا حج مکمل ہو چکا، اب جائیں طواف وداع کے لیے۔ تو 13 ذی الحجہ کو آپ نے 13 ذی الحجہ کی رات کو آپ نے طواف وداع کیا۔ الوداعی طواف وہ معمول کے کپڑوں میں ہوتا ہے، وہ معمول کے کپڑوں کا آپ نے الوداعی طواف کیا۔ طواف کرنے کے بعد آپ حج سے بالکل فارغ ہو گئے۔ تو یہ حج کا مختصر جو ہے تعارف آپ کے سامنے آ گیا۔ اب ہم چلتے ہیں حج کی تفصیل کی طرف کہ تفصیل میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ یہ ہے حرم پاک کا منظر جس میں کعبۃ اللہ کا نقشہ ہے اور کعبہ بیچ میں دکھائی دے رہا ہے۔ اب ہم تفصیل میں سب سے پہلے ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ کون سا حکم فرض ہے، کون سا حکم واجب ہے۔ فرض اور واجب کا جاننا اس لیے ضروری ہے کہ کوئی ایک عمل دائیں بائیں ہو جاتا ہے، کوئی عمل رہ جاتا ہے، پھر اس عمل کی حیثیت دیکھی جاتی ہے۔ اگر سنت کی حیثیت ہے تو پھر اس کے حساب سے اس کا جو ہے سزا ہوگی، اگر واجب عمل ہے تو اس کے حساب سے اس کی سزا ہوگی، اگر فرض عمل ہے تو اس کے حساب سے اس کی سزا ہوگی۔ تو یہ جو فرائض ہیں، ان تینوں فرائض میں سے کوئی ایک فرض رہ گیا تو گویا حج نہیں ہوگا۔ 12 لاکھ بھرے ہوں آپ نے یا 13 لاکھ بھرے ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کا حج قبول فرمائے، لیکن قانون کے حساب سے یہ حج نہیں ہوتا۔ تو احرام سب سے پہلے 8 ذی الحجہ کو پہننا ہے، پھر وقوف عرفہ، طواف زیارت، یہ تینوں حج کے فرائض ہیں۔ یہ 3 فرض ہیں حج کے، آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں۔ اس کے بعد ہیں واجبات حج، یعنی حج میں واجب کون کون سی چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے سعی حج کے اندر واجب ہے۔ نمبر 2 وقوف مزدلفہ حج کے اندر واجب ہے، جو 10 ذی الحجہ کی رات کو ہوتا ہے۔ نمبر 3 رمی جمار، یعنی شیطانوں کو کنکریاں مارنا، یہ واجب ہے۔ اور نمبر 4 قربانی برائے قارن و متمتع، کیونکہ حج کی 3 قسمیں آپ کو بتائی تھیں، حج افراد، حج قارن اور حج قران اور حج متمتع، حج تمتع۔ تو یہ قارن اور متمتع یہ فاعل کے حساب سے ہیں کہ حج قران کرنے والا اور حج تمتع کرنے والا۔ تو یہ 4۔ 5ویں چیز حلق یا قصر، اور نمبر 6 طواف وداع۔ یہ 6 چیزیں جو ہیں وہ حج کے اندر واجب ہیں۔ اب حج کا طریقہ کیا ہے؟ ہر دن کے حساب سے مصروفیات آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گی۔ مثال کی بات، پہلا دن کیسا گزرے گا، کون سا ہوگا اور اس کی مصروفیات کیا ہوں گی۔ پہلا دن 8 ذی الحجہ کا ہوگا، اور 8 ذی الحجہ میں منا کی طرف روانگی ہوگی، اور وہاں پہ جانے سے پہلے ہمیں منا کا نقشہ اپنے ذہن میں اور اپنے ساتھ رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 2 دوسرا دن جو ذی الحجہ کا ہوگا عرفات کے میدان میں ہوگا، اور روانگی، عرفات کا نقشہ، جگہ کی پہچان اور مصروفیات۔
नंबर 3 हज की तीसरी रात 10 ज़िलहिज्जा मुज़दलिफ़ा वापसी और मसरूफ़ियात। नंबर 4 हज का तीसरा दिन 10 ज़िलहिज्जा मिना वापसी और मसरूफ़ियात। इसी तरह 5 ज़िलहिज्जा हज का चौथा दिन है। 11 ज़िलहिज्जा 5 वो नंबर शुमार हैं। हज का चौथा दिन 11 ज़िलहिज्जा मिना में और मसरूफ़ियात। नंबर 6 हज का 5वां दिन 12 ज़िलहिज्जा होगा और मिना में होगा और मसरूफ़ियात क्या होंगी वो आपके सामने। और नंबर 7 हज का छठा दिन कौन सा होगा और वो 13 ज़िलहिज्जा का होगा। कहाँ पे होगा? मिना में होगा और मसरूफ़ियात क्या होंगी वो आगे तफसील आ रही है। हज के बाद तवाफ़ विदा की अदायगी। अब हर एक हज के दिन की तफसील आपके सामने ज़िक्र की जाती है। नंबर 1 पहला दिन 8 ज़िलहिज्जा का है। 8 ज़िलहिज्जा पहले दिन में हमने क्या करना है? फ़जर मक्के में पढ़कर मिना के लिए निकलना है। यानी फ़जर नमाज आपने मक्का में पढ़ी, हरम मक्की में पढ़ी, उसके बाद आपने मिना के लिए निकलना है। और ये है मिना का मैदान। वो इहराम पहनकर और तलबिया की नियत करके, हज की नियत करके तलबिया पढ़ना है 8 ज़िलहिज्जा की फ़जर को, फिर आना है मिना के मैदान की तरफ। ये पूरा मिना का मैदान है, मिना की वादी है। इस वादी के अंदर हुज्जाज इकराम के लिए ख़ीमे लगाए गए हैं, जो ग्रुप के हिसाब से लोग अपने अपने ख़ीमों में साथ रहेंगे। 8 ज़िलहिज्जा मिना में ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा और 9 ज़िलहिज्जा की फ़जर नमाज़ पढ़ना। ये 5 नमाज़ें मिना के मैदान में अदा करनी हैं। ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और 9 ज़िलहिज्जा की फ़जर को ये पढ़नी है। 8 ज़िलहिज्जा के अंदर 4 नमाज़ें आती हैं और फिर 9 ज़िलहिज्जा के अंदर 1 नमाज़ आती है। उसके बाद ये है मिना का मैदान और ख़ीमा। ये जो आपको लाइट इस ख़ीमे के दरमियान में आपको एक पिलर दिखाई दे रहा है, जो बेज़वी सूरत में लाल कलर का नक्शा उसके साथ है, लकीर उसके साथ है। और इसी तरह ये क्या है? ये इज़ाफ़ी मशवरा है कि जब हुज्जाज इकराम इन ख़ीमों में जाएं, मिना की वादी बहुत बड़ी है, रश बहुत ज़्यादा होगा, तो आपके हल्के के साथ मकतब नंबर होगा और आपके गले में जो कार्ड होगा उसके अंदर भी मकतब नंबर लिखा होगा। आप जब वहाँ थोड़े बहुत भटक जाएं, अपने साथियों से अलग हो जाएं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लोग वहाँ जाके परेशान होते हैं, गुम नहीं होते। अपने आप को गुम समझते हैं, लेकिन दर हकीकत वो गुम नहीं होते, थोड़े बहुत परेशान होते हैं। तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। हर चंद ख़ीमों के बाद ये पिलर लगे हुए हैं, उनके ऊपर मकतब नंबर लिखा हुआ है और आपके गले के अंदर भी मकतब नंबर लिखा होगा हर ज़ुबान के अंदर। तो आपने अपने गले के अंदर जो आईडी कार्ड में मकतब नंबर लिखा होगा और फिर वो मकतब नंबर आप इन पिलरों के साथ मैच कराएं। जिस पिलर के साथ आपका मकतब नंबर मैच हो जाए तो आप चंद दाएं बाएं जो भी ख़ीमे हैं उनमें तलाश करना, आपके ग्रुप के साथ ही आपको मिल जाएंगे। तो ये इज़ाफ़ी रहनुमाई और मशवरा था। और उसके बाद ये है 9 ज़िलहिज्जा के दिन अरफ़ात का मैदान। अरफ़ात के मैदान में आपने क्या करना है? ये मसरूफ़ियात हैं। 9 ज़िलहिज्जा की मसरूफ़ियात ये हैं: फ़जर के बाद मिना से अरफ़ात के लिए निकलना, मिना के अंदर फ़जर की नमाज़ अदा की और मिना की फ़जर की नमाज़ में आपने तलबिया पढ़ा, उसके साथ आपने तकबीरात तशरीक़ पढ़ी और फ़जर की नमाज़ पढ़कर आप निकले हैं 9 ज़िलहिज्जा की फ़जर के बाद मिना से अरफ़ात के लिए। अरफ़ात में ज़ोहर और असर एक वक्त में पढ़ना, अगर इमाम हज मिल जाए, मतलब कि इमाम के पीछे अगर आपने नमाज़ पढ़नी है तो एक साथ आप नमाज़ें पढ़नी है, यानी एक ही वक्त में दोनों नमाज़ें। और अगर इमाम के पीछे नहीं पढ़ रहे हैं, अपने अलग से नमाज़ पढ़ रहे हैं, अपने ग्रुप साथियों के साथ नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो ज़ोहर और असर अपने अपने वक्त में पढ़ें और ख़ेमों में जमात से नमाज़ पढ़ना। ज़ोहर के बाद वकूफ़ का आगाज़, लिहाजा खूब दुआएं मांगना। ज़ोहर के बाद यानी ज़वाल के वक्त गुज़र जाने के बाद से लेकर सूरज ग़ुरूब होने तक आपने क्या करना है? वहाँ पे वकूफ़ करना है। 1 मिनट का भी वकूफ़ किया तो भी हज हो जाएगा। यानी ये फ़र्ज़ जो अरफ़ात का है, 9 ज़िलहिज्जा के वकूफ़ अरफ़ात का जो फ़र्ज़ है वो अदा हो जाएगा। बहरहाल आपने थोड़ा या बहुत क़याम ज़रूर करना है वहाँ पर। अगर ये ना किया तो हज नहीं होगा।
یہ وادی ہے۔ 9 ذی الحجہ کے اندر عرفات کے دن کون سے اعمال افضل ہیں اور بہتر ہیں؟ یہ چند اعمال ہیں جو آپ نے کرنے ہیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، یہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 100 مرتبہ سورۃ الاخلاص، ان کی الگ سے فضیلت آئی ہے۔ درود شریف، اس کا ورد بھی بہت زیادہ ہو تو یہ سونے پہ سہاگا ہے۔ عرفات کے میدان میں مسجد نمرہ بھی ہے، یہ مسجد نمرہ کا نقشہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے نکل کے جانا ہے، یہ میدان ہے اپنا مزدلفے کا۔ یہ مزدلفے میں آپ نے 10 ذی الحجہ کی رات گزارنی ہے۔ آپ عرفات کے میدان میں ٹھہرے رہے مکمل، مغرب کی نماز تک وہاں پہ رہے۔ مغرب کی نماز پڑھے بغیر آپ وہاں سے نکلے اور عشاء کے وقت مزدلفہ پہنچے، تو مزدلفہ پہنچ کر مغرب اور عشاء دونوں نمازیں اکٹھی پڑھنی ہیں، ایک ہی وقت میں پڑھنی ہیں۔ طریقہ کیا ہے کہ پہلے مغرب کی نماز کے فرائض پڑھنے ہیں، اس کے بعد عشاء کی نماز کے فرائض پڑھنے ہیں، اس کے بعد دونوں نمازوں کے الگ الگ آپ نے تکبیرات تشریق پڑھنی ہے، پھر تلبیہ پڑھنا ہے، اس کے بعد پہلے مغرب کی نماز کی سنتیں ادا کرنی ہیں، پھر عشاء کی نماز کی سنتیں ادا کرنی ہیں۔ تو 9 ذی الحجہ غروب ہوتے ہی مغرب پڑھے بغیر مزدلفہ کے لیے نکلنا، مزدلفہ پہنچ کر مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی مزدلفہ میں جماعت سے پڑھنا، رات عبادت میں گزارنا اور رمی کے لیے کنکریاں جمع کرنا تقریباً 70، یعنی آپ مکمل رات یہاں پہ رہیں، عبادت میں مشغول رہیں، لیکن جب فجر کے بعد وہاں سے نکلنے لگیں، وقوف مزدلفہ کے بعد وہاں سے نکلنے لگیں، تو وہاں سے آپ نے 70 کنکریاں اپنے ساتھ اٹھانی ہیں۔ آگے 10 ذی الحجہ کا دن آ رہا ہے، 10 ذی الحجہ کے دن سب سے پہلے بڑے شیطان کو کنکریاں مارنی ہیں۔ اس کو کنکریاں مارنے کے لیے جو کنکریاں چاہیے ہوں گی وہ دنیا کے کوئی اور پتھر نہیں بلکہ مزدلفے میں موجود پتھر یا کنکریاں وہی ضروری ہیں۔ اچھا، یہ مسجد مشعر حرام، مزدلفہ کا میدان، مزدلفہ کی مسجد یہ ہے مسجد مشعر حرام۔ اب مسجد مشعر حرام میں آپ نے فجر کی نماز اپنے امام کے پیچھے ادا کی، امام کے پیچھے ادا کرنے کے بعد سورج طلوع ہونے تک آپ نے وہاں پہ قیام کرنا ہے، ٹھہرے رہنا ہے۔ قیام کرنے کے بعد جب سورج نکل جائے تو سورج نکلنے سے تھوڑا سا پہلے آپ نے منی کے لیے نکل جانا ہے۔ فجر کی نماز ابتدائی وقت میں مزدلفہ میں پڑھنا اور پھر وقوف مزدلفہ کرنا، اور طلوع شمس یعنی سورج نکلنے سے پہلے منی کے لیے نکل جانا، یہ آپ نے ضروری۔ 10 ذی الحجہ پہنچ کر منی کے میدان میں آپ کی کیا کیا مصروفیات ہوں گی، وہ 3 مصروفیات ہیں جو آپ کے سامنے ذکر کی جاتی ہیں۔ منی پہنچ کر 3 کام ترتیب سے کرنا۔ نمبر 1، جمرہ عقبہ، بڑے شیطان کی رمی 7 کنکریاں مارنا۔ آج کے دن یعنی 10 ذی الحجہ کے دن صرف بڑے شیطان کو کنکریاں مارنی ہیں۔ اور نمبر 2، قربانی کرنی ہے، یہ دوسرا کام ہے 10 ذی الحجہ کی فجر کے بعد۔ پہلا کام بڑے شیطان کو کنکریاں مارنا، دوسرا کام قربانی کرنا، اور تیسرا کام حلق یا قصر کرنا۔ حلق کہتے ہیں پورا سر منڈوانا، پورے سر کے بال منڈوانا، اور قصر کہتے ہیں چھوٹے سے بال چھوٹے کرنا یا برابر کرنا۔ یہ 10 ذی الحجہ کی مصروفیات ہیں۔ تو بڑا شیطان جو سامنے دکھائی دے رہا ہے یہ ہے، 3 بڑے شیطان ہیں، تو ان تینوں شیطانوں میں سے اس شیطان کو آپ نے کنکریاں مارنی ہیں۔ اس کی طرف لائٹ کا نشان ہے، اس شیطان کو کنکریاں مارنی ہیں 10 ذی الحجہ کو۔ 2 شیطانوں کو چھوڑ دینا ہے، پہلا جو شیطان ہے اسی کو کنکریاں مارنی ہیں۔ دس ذی الحجہ کو آپ نے کنکریاں ماری، کنکریاں مارنے کے بعد کیا کیا مصروفیات ہیں، پھر آپ نے اس کے بعد احرام کی چادریں اتار دے، اور چاہے تو اسی دن مکہ جا کر طواف زیارت کر لے اور منی واپس آ جائے، یا واپس اپنے خیمے میں منی چلا جائے، نمازیں پڑھتا رہے، اور کوئی مصروفیت نہیں ہے۔
मिना वापस आ जाए और तवाफ़ ज़ियारत करके काबतुल्लाह में तवाफ़ ज़ियारत करके फिर वापस मिना आ जाए, और कोई मसरूफ़ियत नहीं है। तवाफ़ ज़ियारत की तफसीलात में ये चीज़ भी आ जाती है कि तवाफ़ के बाद मकाम इब्राहीम पे 2 रकात नफल पढ़नी है, उसके बाद सफ़ा मरवा की सई करनी है, और उसके बाद फिर मिना के मैदान में वापस आना है। ये मिना के मैदान की तस्वीर है। और ये रमी का वक्त होगा तरतीब से जाकर उला छोटे शैतान को, 11 ज़ुल्हिज्जा की बात हो रही है, छोटे शैतान, फिर वस्ता यानी दरमियानी शैतान, और उक़बा बड़े शैतान की रमी करे, साथ साथ कंकर मारे, फिर या तो वापस ख़ीमा में आ जाए, और अगर तवाफ़ ज़ियारत नहीं किया तो मक्का जाकर तवाफ़ ज़ियारत से फ़ारिग होकर मिना आए और नमाज़ें पढ़ता रहे। तवाफ़ ज़ियारत दर हकीकत तरतीब के हिसाब से तो कुर्बानी कर ली 10 ज़ुल्हिज्जा की सुबह को, उसके बाद हलक या कसर करवा लिया, एहराम उतार दिया, उसके बाद आपने जाके तवाफ़ ज़ियारत करना है। अगर नहीं किया तो 11 ज़ुल्हिज्जा को ज़रूर करे। ये इशारा दे रहा है कि 11 ज़ुल्हिज्जा को इन तीनों शैतानों को कंकरियाँ मारनी है। उसके बाद अगर आपने तवाफ़ ज़ियारत नहीं किया तो 11 ज़ुल्हिज्जा को भी तवाफ़ ज़ियारत कर सकते हैं, और फिर वापस आ जाएं मिना के मैदान में। 12 ज़ुल्हिज्जा ज़वाल के बाद रमी का वक्त होगा। तरतीब से जाकर उला छोटे शैतान, वस्ता दरमियाने शैतान और उक़बा बड़े शैतान की रमी करे, यानी कंकरियाँ मारे, साथ साथ कंकरियाँ मारे। फिर अगर तवाफ़ ज़ियारत नहीं किया तो लाज़िमन मक्का जाकर आज गुरूब से पहले पहले तवाफ़ ज़ियारत कर लें, और अगर कर चुका है तो मक्का वापसी करे या मिना में 13 ज़ुल्हिज्जा की रमी के लिए रुक जाए, जो मसनून है। देखें, 12 ज़ुल्हिज्जा को ज़वाल के बाद 3 शैतानों को साथ साथ कंकरियाँ मारें। अब क्या करें? अब 2 मशवरे हैं। पहला मशवरा ये है कि 12 ज़ुल्हिज्जा को कंकरियाँ मार लें, 3 दिन हो गए कंकरियाँ मारने का। अब सूरज गुरूब होने से पहले पहले चला जाए हरम मक्की की तरफ, काबे की तरफ, और वहाँ पे जाके अलविदाई तवाफ़ करके और हज से बिल्कुल फ़ारिग हो जाए। एक तो मशवरा ये है। दूसरा मशवरा ये दे रहा है कि वापस ना जाए, यहीं पे मिना के मैदान में ठहरा रहे। 13 ज़ुल्हिज्जा के दिन के अंदर भी ज़वाल के बाद या सुबह सवेरे किसी भी वक्त शैतानों को कंकरियाँ मार के फिर जाए तवाफ़ विदा करने के लिए, आखिरी तवाफ़ करने के लिए, जो मसनून तरीक़ा है। ये शैतान को कंकरियाँ मारना 12 ज़ुल्हिज्जा को, और फिर जाना तवाफ़ विदा के लिए हरम मक्की की तरफ। ये इशारा इस चीज़ की तरफ है। इजाज़त है कि तुलू के बाद जाकर तीनों जमरात की रमी करे, वरना बेहतर है कि ज़वाल के बाद करे, यानी कोई वक्त ख़ास नहीं है। 13 ज़ुल्हिज्जा को अगर रुक जाता है, रमी करता है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ज़वाल के बाद ही करे, बल्कि इजाज़त है ज़वाल से पहले भी कर सकता है। यह है तवाफ़ विदा। वतन वापसी से पहले पहले तवाफ़ विदा कर ले, यानी आखिरी अलविदाई तवाफ़ ज़रूर कर ले। ये शुक्राने का तवाफ़ है, अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह है बेनियाज़ में इज्ज़ और इंकिसारी के साथ शुक्र अदा करे कि अल्लाह ताला ने इस साल हज की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, कबूलियत की दुआएं मांगे, और फिर ये हज की। अच्छा, जिनायात जो है ना, वो आप तफसील देख लें। जिनायात किसको कहते हैं, यानी कौन सी चीज़ें जिनायात में आती हैं, कौन सी चीज़ें दम में आती हैं, यानी वो कौन कौन से काम हैं जिनकी वजह से सदका लाजिम होता है, या छोटा जानवर लाजमी होता है, या 7 हिस्सों वाला बड़ा जानवर लाजिम होता है। उसके लिए उसूल और कवायद और आसान हैं। अगर आप इन उसूल और कवायद को ज़हन में रख लें तो कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। आप ख़ुद फ़ैसला कर सकते हैं कि मैंने कौन सा जुर्म किया और इस जुर्म का कफ़ारा क्या हो सकता है। बड़ा जानवर हो सकता है, दरमियाना जानवर हो सकता है, मुट्ठी भर सदका हो सकता है, क्या हो सकता है। तो ये चंद चीज़ें आपके सामने आती हैं। पहला कायदा उसूल क्या है, कामिल की सूरत में दम और नाकिस की सूरत में सदका वाजिब होगा। 2 सूरतों में बुदना वाजिब होगा।
وقوف عرفہ کے بعد حلق سے پہلے جماع کرنا، یعنی عرفات کے میدان میں جو وقوف ہوتا ہے زوال سے لے کر سورج غروب ہونے تک، اس دوران اس سے پہلے اگر اپنی اہلیہ کے ساتھ اس نے جماع کر لیا تو کیا ہوگا؟ بدنا لازم ہوگا، یعنی اونٹ صدقہ کرنا واجب ہوگا۔ یہ نمبر 2، حیض، نفاس یا جنایت کی حالت میں طواف زیارت کرنا۔ 10 ذی الحجہ کی فجر کے بعد کیا کیا؟ بڑے شیطان کو کنکریاں ماریں، اس کے ساتھ حلق یا قصر کروایا، احرام اتارا، قربانی کی، اور اس کے بعد جو طواف زیارت ہوتا ہے، کسی عورت نے حیض نفاس کی حالت میں وہ طواف زیارت کیا، تو طواف زیارت میں چونکہ پاکائی ضروری ہے، کعبے کے مسجد حرام کے اندر پاکی ضروری ہے، اس لیے بدنا لازم ہوگا، یعنی اونٹ قربان کرنا لازم ہوگا۔ یہ قربانی نہیں ہے بلکہ یہ ضروری ہے۔ دم سے مراد پوری بکری، بھیڑ یا اونٹ، گائے کا 7واں حصہ، بڑا جانور ہے تو اس کا 7واں حصہ۔ صدقے سے مراد صدقہ فطر ہے، اور بدنا سے مراد پوری گائے یا پورا اونٹ، جو 7 حصوں والی پوری گائے، 7 حصوں والا پورا اونٹ، اس سے مراد بدنا ہے۔ اور صدقے سے مراد صدقۃ الفطر، یعنی 2.25 سیر گندم کے برابر قیمت ادا کرنا یا وہی گندم دینا۔ اسی طرح دم سے مراد کیا چیز ہے؟ بکری یا بھیڑ یا اونٹ، گائے وغیرہ، اس کا 7واں حصہ دینا۔ ممنوعات احرام کی خلاف ورزی سے جنایات، دیکھیں کامل کی صورت میں دم دینا ہے اور ناقص کی صورت میں صدقہ واجب ہوگا، تو کامل کیا کیا صورتیں ہو سکتی ہیں اور ناقص کیا کیا صورتیں ہو سکتی ہیں؟ نمبر 1، خوشبو لگانا، تھوڑی خوشبو مکمل عضو یا اس سے زیادہ پر لگانا، یعنی پورے عضوے کے اوپر تھوڑی خوشبو مکمل عضوے پر لگانا یا اس سے زیادہ پر لگانا، 2 عضووں پہ لگا دیا یا عضوے سے بڑھ کر لگا دی تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اس کے اوپر دم لازم ہوگا۔ ناقص میں کیا ہے؟ خوشبو، تھوڑی خوشبو عضو سے کم پر لگانا، یعنی 1-2 انگلیوں پر لگانا، پورے ہاتھ پر نہیں لگائی، پورے بازو کے ساتھ نہیں لگائی، تو پھر صدقہ لازم ہوگا، یعنی 2.25 سیر گندم کے برابر قیمت۔ جنایت میں دوسری جنایت کیا ہے؟ سلا ہوا کپڑا پہننا، کامل دن یا کامل رات کی مقدار، پوری رات یا پورا دن اس نے یہ سلا ہوا کپڑا پہنا تو ایک بکری یا بھیڑ یا گائے کا 7واں حصہ یا اونٹ کا 7واں حصہ یہ لازم ہوگا۔ اگر کامل دن یا کامل رات کی مقدار سے کم، یعنی آدھا دن اور آدھی رات سے کم حصے میں کیا کیا ہے؟ اس نے کپڑے پہنے ہیں سلے ہوئے، تو اس کے اوپر صرف صدقہ لازم ہوگا۔ سر یا چہرے کا ڈھانپنا، یہ احرام کی نیت کرنے کے بعد، عمرے یا حج کی نیت کرنے کے بعد سر کو کھلا رکھنا اور چہرے کو کھلا رکھنا ضروری ہے۔ اگر کسی نے چہرے کو ڈھانپ لیا، سر کو چھپا لیا، چوتھائی سر، چوتھائی چہرہ یا زیادہ کامل دن یا کامل رات کی مقدار، تو اس کے اوپر یہ اگر سر کو یا چہرے کو چھپا لیا تو یہ کامل دینا پڑے گا، دم دینا پڑے گا۔ اسی طرح اگر کامل دن یا کامل رات سے کم تو صدقہ دے گا، صدقہ فطر کے برابر۔ بدن سے بال کاٹنا، عادتاً صاف کیے جانے والے اعضاء چوتھائی سر اور داڑھی، یعنی سر کا چوتھا حصہ بال کاٹ دیے احرام کی حالت میں، یا داڑھی کا کچھ حصہ کاٹ دیا، تو یہ ایسے بال ہیں، یا زیر ناف بال ہو گئے یا بغل کے بال ہو گئے، ایسے بال جو صاف کیے جاتے ہیں معمول کے مطابق، ایسے بال ان کا چوتھائی حصہ صاف کرنے کی وجہ سے ایک بکری یا ایک بھیڑ یا اس طرح کا کوئی جانور دینا پڑے گا۔ عادتاً صاف نہ کیے جانے والے اعضاء جیسے ران، پنڈلی وغیرہ، ران ہو یا پنڈلی ہو، ان کے بال اگر کاٹے ہیں یا گرائے ہیں یا خود گرے ہیں تو اس سے صرف صدقہ لازم ہوگا۔ ناخن کاٹنا، ایک ہی مجلس میں ایک ہاتھ یا ایک پاؤں یا دونوں ہاتھ یا دونوں پاؤں یا چاروں کے ناخن کاٹے تو ایک دم ہوگا، اگر مختلف مجالس ہوں تو الگ الگ دم ہوگا۔ تو یہ آپ نے تفصیل سمجھ لی کہ کس طرح ہے کہ ایک مکمل ہاتھ یا دونوں ہاتھوں کے، یا ایک مکمل پاؤں یا دونوں پاؤں کے، یا 2 ہاتھ 2 پاؤں ملا کر سب کے ناخن کاٹے ہیں
ایک ہی مجلس میں یا مختلف مجلسوں میں. اگر ایک مجلس میں کاٹے ہیں تو ایک بکری، اگر مختلف مجلسوں میں کاٹے ہیں تو جتنی مجلسیں ہوں گی اتنے ان کے اوپر بکریاں لازم ہوں گی. ایک وضو سے کم یا کامل لیکن متفرق مجالس میں کاٹے، ہر ناخن کے بدلے پورا صدقہ واجب ہوگا. اگر سب ناخنوں کا صدقہ دم کی قیمت کے برابر ہو جائے تو کچھ کم دینا چاہیے تاکہ فرق ہو جائے کامل اور ناقص کے درمیان میں. جماع کا ارتکاب، جماع یا محرکات جماع، بوس و کنار کا ارتکاب کرنے سے دم لازم ہوگا. وقوف مزدلفہ کو بلا عذر یا احصار کی وجہ سے ترک کر لیا. اسی طرح سعی صفا مروہ، اکثر حصہ کا ترک یا بلا عذر سواری، طواف پر تقدیم اور عدم اعادہ، یعنی صفا مروہ کی سعی یعنی جو دوڑے ہیں یہ ان کا اکثر حصہ چھوڑ دیا، یعنی 3 کی ہیں 4 چھوڑ دیے تو یہ 4 چکر چھوڑے ہیں. اسی طرح طواف پر تقدیم یعنی طواف کرنے سے پہلے اس نے صفا مروہ کی سعی کر لی. اسی طرح اعادہ نہیں کیا، یعنی اعادہ نہیں کیا تو بھی کیا ہوگا، پورا کامل ہوگا یہ جرم. یعنی ایک بکری دینی پڑے گی یا گائے اور اونٹ کا 7واں حصہ دینا پڑے گا. عقل حصہ کا ترک، عقل حصہ میں بلا عذر سواری، یہ اس کے مد مقابل ہے کہ تھوڑا سا حصہ یہ سواری پر اس نے کچھ کیا ہے. رمی جمرات، مکمل کے دن کے رمی یا ہر دن کے اکثر رمی کا ترک. اسی طرح پہلے دن کے علاوہ باقی دنوں میں جمرہ عقبہ کی کل یا عقل حصہ کا ترک. ذبح، دم کران یا دم تمتع کا ذبح حدود حرم سے باہر یا ایام قربانی کے بعد. حلق، ذبح و حلق میں تقدیم و تاخیر کرنا یا حدود حرم سے باہر. طواف وداع، اکثر حصے کا ترک یا جنایت اور حیض کی حالت میں کرنا، عقل حصے کا ترک کرنا یا بغیر وضو کے کرنا. تو یہ ساری چیزیں جنایات میں آتی ہیں. تو یہ مبارک ہو، آپ کا عمرہ جو ہے مکمل ہو چکا. اب